أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آیت نمبر 39 39 کا ترجمہ. وماذا عليهم اور کیا آفت ٹوٹ پڑتی ان پر. لو آمنوا بالله اگر ایمان لے آتے اللہ پر. والیوم الآخر اور روز آخرت پر. وانفقوا اور خرچ کرتے. مما رزقهم اللہ اس میں سے جو دیا ہے انہیں اللہ نے. وکان اللہ بہم اور ہے اللہ ان کے بارے میں. علیما سب کچھ جاننے والا بے شک. وماذا علیہم لو آمنوا باللہ والیوم الآخر وانفقوا مما رزقهم اللہ وکان اللہ بہم علیما بے شک آخر ان لوگوں پر کیا آفت آ جاتی اگر یہ اللہ اور روزی آخرت پر ایمان رکھتے اور جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے. اگر یہ ایسا کرتے تو اللہ سے ان کی نیکی کا حال چھپا نہ رہ جاتا بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلی وسلم تسلیما آمین. فأشاء استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 14 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.